रूठे हुए अपनों को मनाएं, खुशियां बांटें, ईद मनाएं। पाकिस्तान भर में ईद उल फितर आज मनाई जा रही है। मुल्क भर में तमाम छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद के इज्तिमात, मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। ईद की मुबारकबादें देने और मिलने मनाने का सिलसिला जारी। बच्चों ने खूब ईदी बटोरी, हल्ला गुल्ला किया। सारा दिन लजीज डिशेस बनाने और दावतें उड़ाने में गुजरा। अब अजीजों, अकारिब और दोस्तों से महफिलें सजाने का सिलसिला शुरू होने लगा है। शहरियों ने बच्चों को लेकर तफरीह गाहों का रुख कर लिया है। पार्क और बाग खचाखच भर गए हैं। GNN की जानिब से अहले वतन को ईद उल फितर की ढेरों मुबारकबाद। सदर मुमलिकत वज़ीर-ए-आज़म समेत कौमी सियासी और अस्करी क़यादत की ईद की मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मॉडल टाउन लाहौर में नमाज पढ़ी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, ऐसे लोगों को ज़रूर याद रखें जिनके पास वसाइल नहीं। ईद मुआशी तौर पे कमज़ोर बहन भाइयों को उनकी खुशियाँ दोबाला करने में मदद करने का नाम है। सदर और वज़ीर-ए-आज़म का टेलीफोनिक राब्ता एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी, नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की नवाब शाह में ईद 3 दिन गुजारेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने DI खान में नमाज अदा की। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती ने डेरा बुख्ती में नमाज ईद पढ़ी। कहा, आज का दिन पैगाम देता है कि इख्तिलाफात भुलाकर इत्तेहाद की फिजा को फ़रोग दें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने बिलावल भुट्टो के साथ लाड़काना में ईद की नमाज अदा की। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने ईद का दिन बेघर खसूसी बच्चों, बुजुर्ग और ख़ातीन के दरमियान गुजारा। चमन, आफियत और दारुल इफ्लाह होम्स आमद बेसहारा और बेघर अफराद को ईद की मुबारकबाद दी। मरियम नवाज ने बड़ों में तहाइफ और बच्चों में खिलौने तकसीम किए। बुजुर्ग खातून को हज पर भिजवाने के लिए इक़दामात का हुक्म। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने फ्रंट लाइन पर जवानों के साथ ईद मनाई। आर्मी चीफ का शुमाली वजीरिस्तान, मीरान शाह और स्पिनवाम का दौरा। फौजी जवानों के साथ नमाज ईद पढ़ी, मुल्की इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए दुआएं मांगी। आर्मी चीफ ने कौम के दिफा के जज्बे से सरशार जवानों को सराहा। मुल्क के दिफा के लिए शहदा की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया। आर्मी चीफ ने कहा, खित्ते को अदम इस्तेहकाम से दौचार करने वाले अनासिर से खबरदार रहें। मीठी ईद की खुशियाँ अपनों के संग। शहरियों की जानिब से अजीज़ों, अकारिब और दोस्त अहबाब के लिए ईद मिलन पार्टियाँ, पुरतकल्लुफ़ खानों की तैयारी की गई। बीफ, मटन और चिकन के मुख्तलिफ पकवानों से तवाज़ो, कोफ्ते, कबाब, निहारी, हरीसा और रोस्ट का भरपूर एहतमाम। बिरयानी और पुलाव के बगैर कोई दस्तरखान मुकम्मल नहीं। चटपट खानों के बाद मीठे पर हाथ साफ किए। शीर खोरमा, मीठी सवैयाँ और खीर और कस्टर्ड से मुंह मीठा करवाया। ईद के मौके पर बच्चों की मौज मस्ती का सीन ऑन। बच्चा पार्टी ईदी बतौरने के बाद खर्च करने के मिशन पर निकल पड़ा। तफरीह गाहों में झूलों पर रश, बर्गर, शवारमा स्टॉल्स और आइसक्रीम पार्लर्स पर धावा बोल दिया। रवायती ऊंट और तांगे की सवारी भी जारी। रंग बिरंगे चश्मे पहने बच्चों के खूब टशन। मौज मस्ती और शरारतों का तूफान अब 3 दिन तक नहीं थमेगा। बच्चों का कहना है कि जब तक ईदी खत्म ना हो जाए घर नहीं जाएंगे। ईद की खुशियाँ तहाइफ के लेन देन के बगैर अधूरी। शहरियों ने बेकरीज का रुख कर लिया। नित नए डिजाइन और लजीज जायकों वाले केक की खरीदारी जारी। पाइनएप्पल, चॉकलेट और ड्राई फ्रूट केक की बेशुमार ऑप्शंस मौजूद। मिठाइयों की भी खरीदारी। बेकरीज के अमले का कहना है कि ईद पर केक की तलब में इजाफा हो जाता है। शहरियों ने कहा कि ईद पर चटपट खानों के बाद केक खाने का मजा दुबाला कर देता है। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, फिलिपाइन, मलेशिया और ऑस्ट्रेलिया में आज ईद उल फितर मनाई जा रही है। मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज ईद के इज्तिमात, मस्जिद क़िबलतैन और मस्जिद क़ुबा समेत दीगर मकामात पर लाखों मुसलमानों ने नमाज ईद अदा की। उलमा ने खुतबे में आलम इस्लाम के इत्तेहाद, यगानगत और मुस्लिम उम्मा की सलामती की दुआएं मांगी। इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेस की मौजूदगी में गजा और दीगर मकामात पर फ़लस्तीनी मुसलमानों ने नमाज ईद अदा की। भारत और बांग्लादेश में शवाल का चांद नजर नहीं आया। दोनों ममालिक में ईद उल फितर कल होगी। तवील अरसे बाद बरतानिया समेत यूरोपीय ममालिक, अमरीका और कनाडा में भी एक साथ ईद मनाई जा रही है।
کشمیریوں نے بھارت کی رویت مسترد کر دی، مقبوضہ کشمیر میں پاکستان کے ساتھ۔ اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی ملاقات، بانی چیئرمین کی اہلیہ کے ساتھ ملاقات تقریباً 1 گھنٹہ جاری رہی۔ دونوں کی ملاقات اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر کروائی گئی۔ ملاقات کے بعد پولیس بشرا بی بی کو واپس بنی کالا لے گئی۔ بانی پی ٹی آئی کو دیگر قیدیوں کے ساتھ نماز عید ادا نہیں کرنے دی گئی، یہ فسطائیت کی انتہا ہے جس کی مذمت کرتے ہیں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا حکومت سے شکوہ۔ انہوں نے آبائی علاقے ہری پور میں نماز عید ادا کی۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف نکاح کیس میں پروسیکیوٹر کا تبادلہ، رانا حسن عباسی کی خدمات نارکوٹکس مقدمات کو منتقل کر دی گئی۔ ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر نے خط میں لکھا کہ آپ نے بغیر اجازت میڈیا پر بیانات جاری کیے، آپ کو عدالتوں میں پیش ہونے سے روکا جاتا ہے، فوری اپنے سوشل میڈیا سے مواد ہٹا دیں۔ فوری سیشن جج سکندر خان کی ہدایت، عدالت میں رپورٹ طلب کرنے کی ہدایت۔ معیشت قرضوں نہیں سرمایہ کاری پر چلے گی، وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں یو اے ای اور قطر سے بھی وزیر اعظم کی بات ہو گئی ہے، مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری ہوگی۔ آئی ایم ایف کا جو پیکج مل رہا ہے شاید آئندہ اس کی ضرورت نہ پڑے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا کہ ملکی معیشت درست سمت میں گامزن ہے، اسٹاک ایکسچینج بلندی کے ریکارڈ توڑ رہی ہے، ٹیکس سسٹم کو بہتر اور نجکاری کی جانب خصوصی توجہ دی جا رہی ہے، اخراجات کم کرنے کے لیے کوشاں۔ سیاسی مد مقابل کو سیاست کی بجائے کچل کر راستہ بنانے کی کوشش غیر منطقی، غیر سیاسی ہے، اس کا نتیجہ نئی جنگ کی بنیاد رکھنے اور بگاڑ کے سوا کچھ نہیں۔ خواجہ سعد رفیع کا ٹویٹ، کہتے ہیں تبدیلی کا نعرہ لگانے والوں نے یہی راستہ چنا اور فساد فی الارض کی علامت بن گئے۔ جو راستہ کل غلط تھا آج بھی غلط ہے، جو بویا جائے گا وہی کاٹا جائے گا۔ رانا ثناء اللہ بولے ملک شدید مشکلات کا شکار ہے، دعا کرتے ہیں کہ ملک میں سیاسی عدم استحکام ختم ہو۔ محسن نقوی جو چاہیں عہدہ لے سکتے ہیں، محسن نقوی، فیصل واوڈہ اور انوار الحق ایک ہی فیملی کے لوگ ہیں، وزیر خزانہ بھی ان میں سے ہیں، ان کے کزن ہی سمجھ لیں۔ اسٹیبلشمنٹ کی موجودہ قیادت انتہائی دیانتدار اور بے غرض ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کا 1 اپریل سے 1 ماہ کے لیے کفایت شعاری پلان کا اعلان، نئی آسامیوں کی تخلیق پر مکمل پابندی عائد، سوائے ایمبولینس کوئی سرکاری گاڑی نہیں خریدی جائے گی، سرکاری خرچ پر بیرون ملک علاج معالجے پر پابندی عائد، پروجیکٹ ملازمین کے کانٹریکٹ میں توسیع، محکمہ خزانہ کی اجازت سے مشروط، 5 اسٹار ہوٹل، سرکاری خرچ پر سینماز اور ورکشاپ بھی نہیں ہوں گے۔ تمام سرکاری محکموں کے انتظامی افسران کو اعلامیے پر عمل درآمد کی سختی سے ہدایت۔ رمضان میں 20 سے زائد شہری ڈکیتی مزاحمت پر قتل کر دیے گئے، لگتا ہے سندھ ڈاکوں کے حوالے ہے، حکومت عوام کو تحفظ فراہم کرے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ کچے اور پکے کے ڈاکو اپنی جگہ موجود ہیں، حکومت عوام کا تحفظ نہیں کر سکتی تو کس لیے بیٹھی ہے۔ لوگوں سے اپیل کرتے ہیں کہ اصل مقصد کے لیے جدوجہد تیز کریں۔ افغانستان، خیبر پختونخوا اور دیگر علاقوں سے جرائم پیشہ لوگ عید پر کراچی آ جاتے ہیں۔ اسٹریٹ کرائم کا سوال سابق وزیر داخلہ سے کریں۔ ملزمان کے لیے ای ٹیگ کا قانون پاس ہو چکا ہے، عادی مجرم کو ضمانت کے وقت ای ٹیگ لگایا جائے گا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کا عزم۔ شرجیل میمن نے کہا کہ اسٹریٹ کرائم کی بڑی وجہ غیر قانونی تارکین وطن اور بے روزگاری ہے، حکومت جرائم پہ قابو پانے کے لیے کوششیں کر رہی ہے، یہ وقت لڑنے کا نہیں یکجا ہو کر کام کرنے کا ہے۔ خورشید شاہ نے کہا کہ معیشت آئی ایم ایف کی شرائط سے بہتر نہیں ہو رہی، پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے سیاست دانوں اور تمام اداروں کو سوچنا ہوگا۔ فنکار برادری کی جانب سے عید الفطر کی مبارکباد، ایک دوسرے کے گھر آمد کا سلسلہ بھی جاری۔ نعمان اعجاز، یاسر حسین، ہانیہ عامر اور سارہ خان کے گھر عید ملن پارٹیز کا اہتمام۔ شوبز انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے افراد کا کہنا ہے کہ یہ دن خوشیاں بانٹنے کا دن ہے، کوشش کریں اپنے روٹھوں کو منائیں، اختلافات بھلائیں اور سب کو اس خوشی میں شریک کریں۔ وزیراعظم شہباز شریف کا غیر ملکی سربراہان مملکت سے رابطہ، عید کی مبارکباد۔ وزیراعظم کا بحرین کے فرمانروا حماد بن عیسیٰ کو فون،
دونوں رہنماؤں کا مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ۔ وزیراعظم نے بحرین کے بادشاہ کو پاکستان کا دورہ کرنے کی دعوت بھی دی۔ وزیراعظم کا ترک صدر طیب اردوان سے رابطہ، امن، خوشحالی اور اتحاد کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ دونوں رہنماؤں کا فلسطین میں قیام امن پر زور۔ قطری ہم منصب کو عید کی مبارکباد۔ دو طرفہ قریبی تعلقات رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ قطری وزیراعظم نے دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی۔ عمان کے سلطان اور UAE کے صدر کو بھی عید کی مبارکباد۔